بسم اللہ توکلتو علی اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیرامونٹ کمپیوٹرز دیوبند میں آپ کا خیر مقدم ہے آپ سے التجا ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے لائک کیجئے شیئر کیجئے اور بیل آئیکن پہ جا کے کلک ضرور کیجئے جس سے آنے والی تمام میری ویڈیوز آپ کو آسانی سے حاصل ہو سکیں شکریہ آن لائن کمپیوٹر سیکھنے کے لیے بھی ہم سے آپ رابطہ قائم کر سکتے ہیں ہمارا ایڈریس آپ کے سامنے آ رہا ہے شارٹ ٹائم میں فل کورس کرنے کے خواہش مند اسٹوڈنٹ بھی ہم سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں ایک بار پھر ہمارے چینل پیرامونٹ کمپیوٹر دیوبند میں آپ کا خیر مقدم ہے شکریہ تو فرینڈس ہم شروع کرتے ہیں آج سے ٹیلی کا سبق سب سے پہلے ہم اس پیج میں یہ پڑھتے ہیں کہ اکاؤنٹس کسے کہتے ہیں دوسرے نمبر پہ ایک سوال اس میں ہم نے لکھا ہے کہ کریڈٹ اور ڈیبٹ کسے کہتے ہیں تیسرے نمبر پہ ہے کریڈیٹر اور ڈیٹر کسے کہتے ہیں روز نامچہ کسے کہتے ہیں واؤچر کیا ہوتے ہیں اور یہ کتنے اقسام کے یعنی کتنے پرکار کے ہوتے ہیں لیجر کیا ہوتے ہیں اور ان کا کیا فائدہ ہوتا ہے ٹرائل بیلنس شیٹ کیا ہوتی ہے اور یہ کیسے بنائی جاتی ہے ٹریڈنگ اکاؤنٹ کسے کہتے ہیں اور ان میں کون سے کھاتے آتے ہیں پی اینڈ ایل اکاؤنٹ کسے کہتے ہیں اور ان میں کون سے کھاتے آتے ہیں آخر میں سوال ہے کہ بیلنس شیٹ کسے کہتے ہیں اور ان میں کون کون سے کھاتے آتے ہیں اس ترتیب سے جب آپ اکاؤنٹ کو سمجھیں گے تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ ہمیں ٹیلی سیکھنے سے پہلے کن 10 باتوں کا خیال رکھنا ہے جو بچے جو طلبہ اس بات کو سمجھ کے پڑھیں گے تو انشاءاللہ وہ بہت بہترین ٹیلی سیکھ لیں گے اور بہت کم وقت میں ان کو ٹیلی کا علم حاصل ہو جائے گا تو فرینڈز آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسے لگی اپنے کمنٹس ہمیں ضرور دیجیے گا ہمارے چینل پیرامونٹ کمپیوٹرز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اسے شیئر ضرور کریے گا لائک کیجیے گا اور اپنے کمنٹس ہمیں دے کر ہمیں اپنی محبت کا ایک تحفہ ضرور دیجیے گا ہماری کوشش ان اسٹوڈنٹس کو پڑھانے کی ہے جو نان کامرس پرسن ہیں جن کو کامرس سے واقفیت نہیں ہے اور وہ ٹیلی سیکھنا چاہتے ہیں اس لیے ہم نے اسی لیول پر اپنے آپ کو ڈھال کر اس ویڈیو کو ہم نے بنانے کی کوشش کر رہے ہیں اور اس میں جو بھی آپ کو کمی محسوس ہو رہی ہوں گی ان کو آپ اپنے کمنٹس میں ہمیں بتا دیجیے گا جس سے کہ ہم اپنے ان کمیوں کو ختم کر کے ان اسٹوڈنٹس کو کا خیال رکھیں کہ جنہیں کچھ بھی نہیں آتا ٹیلی کے نام پہ اور اکاؤنٹ کے نام پہ اور وہ ٹیلی سیکھنے کے شوقین ہیں اگلی ملاقات تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیجیے اللہ حافظ